ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میشو ایپ کے تعلق سے سوال ہے, یہ کوئی اپلیکیشن ہے معلوم نہیں کیا پروسیس ہے, لیکن جو لوگوں نے بتایا وہ اس طرح ہے کہ اس کے اندر آپ کوئی بھی سامان جو ہے وہ اپنا ایک اکاؤنٹ بنا کے اس میں سامان کی پکچر لگا کے خود ویلیو ڈیسائیڈ کر کے آگے بیچ سکتے ہیں. اور اگر مثال کے طور پر ہم نے پیچھے سے کوئی سامان 100 روپے کا خریدا تو ہم اس کو اپنے میشو ایپ میں اکاؤنٹ بنا کے اس کی پکچر لگا کے اس کے ریٹ جو ہیں وہ 150 روپے رکھ سکتے ہیں. پھر اگر کوئی ہمارے اکاؤنٹ سے وہ سامان پرچیز کرتا ہے تو ہم کو وہ 50 روپے کا بینیفٹ ہوتا ہے. تو کیا یہ لینا چاہیے یا نہیں؟ اصل میں دیکھیں, خرید اور فروخت کے لیے سب سے پہلی جو اہم بنیادی شرط ہے وہ یہ ہے کہ آپ جس سامان کو بیچ رہے ہو آپ اس کے مالک ہونا ضروری ہیں, آپ کی ملکیت میں وہ سامان ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پاس خود بھی وہ سامان نہیں, آپ نے خود بھی اس سامان کو دیکھا نہیں, اور نہ آپ نے آرڈر کیا نہ آپ نے منگایا, آپ کو اس کی ڈیٹیل خود نہیں معلوم, فقط ایک تصویر کے ذریعے اس کو آگے بیچ دینا اور قیمت آگے بڑھا دینا, پھر اسی طرح لوگ آگے سامان کو یعنی قیمت کو بڑھا بڑھا کے بیچتے رہیں اور سامان حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہے, کوئی ہارڈ دیکھا جائے تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ جس کو چھو سکیں ٹچ کر سکیں, اور آپ کے وہ ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں بھی نہیں ہے. اصل تو یہ ہے کہ وہ ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں بھی نہیں ہوتا, وہ فقط ایک تصویر کے ذریعے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے, اس کی آگے جو ہے نا وہ ویلیو ڈیسائیڈ ہو رہی ہوتی ہے, جس کو جتنا نفع لینا ہوتا ہے لے سکتا ہے. تو اس طریقے کی ٹریڈنگ یہ جائز نہیں ہے, یہ پیسہ بھی لینا جائز نہیں ہے. ہاں اتنا ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی میشو ایپ کے ذریعے کوئی پروڈکٹ کو پہلے خود منگا لے, مثلاً یہ کہ آپ نے کوئی جینس منگائی, 10 جینس آرڈر کر دیا آپ نے, ہر جینس 100 روپے کی تھی, جب آپ کے پاس آرڈر آ گیا اب آپ نے اس کو اپنے اکاؤنٹ پہ سیل کرنا شروع کر دیا, بھلے ہی آپ اس کا اصلی فوٹو ڈالیں یا کوئی گوگل سے تصویر لے لیں اور سیل کر دیں کہ میرے پاس یہ جینس ہے اور ایک جینس 150 روپے کی پڑے گی آپ کو خریدنے والے کو, تو کیونکہ آپ کے پاس وہ مال موجود ہے. تو اس طرح اگر وہ بندہ خرید رہا ہے تو اس کو پھر وہ بیچا جا سکتا ہے, مگر کوئی سامان خریدنے سے پہلے ہی آگے سیل کر دینا پھر اس کے آگے سیل کر دینا, تو یہ سسٹم جو ہے وہ جائز نہیں ہے. اب یہ میشو ایپ کا ہو یا کسی دوسرا ایپلیکیشن کا ہو تو یہ اس کی ڈیٹیل ہے. اب اگر اس کے اندر کوئی ڈھکی چھپی شرط ہے میشو ایپ میں جو سائل نے بتانے میں کوتاہی کی, تو کوئی اور بندہ ہو تو وہ اس کی ڈیٹیل بتا دے کہ اس کا پروسیس کیسے چلتا ہے, تو ہو سکتا ہے اس میں جائز کی صورت نکل آئے. مگر خلاصہ جو حاصل ہوا وہ یہی ہے کہ سامان اپنے قبضے میں آنے سے پہلے آگے تک ہم ویلیو آگے بڑھا کے اس کو سیل کر سکتے ہیں, یہ کوئی ایسا اپلیکیشن ہے کہ تو اس طرح سے یہ جائز نہیں ہے. پتھر میں اصل لالے پرانے